اللہ کے روزے داروں کو رمضان مبارک ہو، اللہ کے روزے داروں کو رمضان مبارک ہو۔ خدا کے نام سے پڑھتا ہوں قدائے کلام، توجہ کیجیے مبذول مومنین کرام، کروں گا خدمت اقدس میں پیش ذکر انام، سب اہل بیت پہ مل کے پڑھیں درود و سلام۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم۔ ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، آپ کے ہر دل عزیز ہدایت ٹیلی ویژن پر گدائے اہل بیت سید علی شان حسین رمضان المبارک کے ایام میں آپ کے ساتھ نہایت خوبصورت اور بہت ہی ضروری پروگرام لے کر حاضر خدمت ہے۔ اس پروگرام کا ہم نے نام نیکی ہدایت کے ساتھ رکھا ہے، اور آج بھی اس میں میرے ساتھ آپ کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں محترم جناب استاد الزاکرین، میرے کو ہوسٹ محترم استاد الزاکرین جناب ناصر عباس ولایت سے۔ السلام علیکم قبلہ۔ میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پر اس وقت جرمنی سے موجود ہیں ہمارے درینہ ساتھی فخر الزاکرین، استاد قمبر مرحوم کے روحانی شاگرد، نہایت ہی خوبصورت ترنم کے ساتھ، لہن کے ساتھ ذکر آل محمد کرنے والے محترم ببرک علی۔ السلام علیکم ببرک علی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں معذرت خواہ ہوں، میری آواز میرے ہی موبائل میرے ہی ٹیلی فون پر رک کر واپس آ رہی ہے، اس لیے ہم جلدی سے آج ببرک صاحب کو لائن پر لے کے ٹیلی فون کو بند کریں گے تاکہ یہ مسلسل ڈسٹربینس ختم ہو۔ ببرک صاحب، میں نہیں بولوں گا، آپ بولیے۔ بہت شکریہ علی شان صاحب اور ناصر بھائی صاحب کو میرا بہت سلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بہت شکریہ عزت افزائی کا، اور آپ کے سننے والوں کو سب کو میرا بہت بہت سلام۔ اور علی شان صاحب بہت شکریہ عزت افزائی کا، جیسا جو ایام ماہ رمضان جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں، اللہ پاک کی رحمت برکت نازل ہو رہی ہیں، مولا سب کو اپنا کرم اور رکھے، سب کا محمد علیہ محمد کا ہمارے رمضان خیر وفیت سے گزرے، تمام مسلمان نے مولا اپنے سامان میں رکھے۔ بس حاضری لگوانی ہے کلام، بڑی چھوٹی بہر کا آپ کی سماعت میں کروں گا، ناصر بھائی صاحب کی اجازت ہے سرکار، ایک بار مجھ سے سلوات پڑھ لیجیے گا۔ جب جارم ہمیں علی شان صاحب پوری توجہ، جب جہاں غم ہمیں بتائیں گے، یا یدی ہم تمہیں بلائیں گے، جب جہاں غم ہمیں بتائیں گے، مشکلیں ہیں جس قدر پڑے گی ہم، مشکلیں جس قدر پڑیں گی ہم، ورد نہ دے ابھی کرائیں گے، یا یدی ہم تمہیں بلائیں گے، جب جہاں غم ہمیں بتائیں گے، وارث مرضی الہی ہو، وارث مرضی الہی ہو، چھوڑ کر ہم کہاں پہ جائیں گے، یا یدی ہم تمہیں بلائیں گے،
جب جہاں غم ہمیں ستائیں گے. کتنے شیعہ نظر ظلم ہوتے ہیں, اس والا شیخ کر رہا ہوں ان کو, مگر ظلم آزماؤ گے تم, گے ظلم آزماؤ گے ہم بھی ایمان آزمائیں گے. یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب یہاں غم ہمیں ستائیں گے. رجا کا مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ اس میں عالم محمد کا آگ کے شعلے تم پیو گے جب, آگ کے شعلے تم پیو گے جب, ہم تو کوثر پیے پلائیں گے. یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں غم ہمیں ستائیں گے. نظر اسلام شیر سنیے گا پوری توجہ سے. جن کو حضرت علی سے الفت ہے, جن کو حضرت علی سے الفت ہے خلد کا لطف وہ اٹھائیں گے. یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں غم ہمیں ستائیں گے. اور بار بار ہم جاتے ہیں باتوں کے لیے اپنی مولا سے دعا کے لیے جاتے ہیں, مولا سے اپنی من کو ہاتھوں کے لیے جاتے ہیں. اس والے سے پوچھ کر رہا ہوں قطرے ہے میں جا کے شام و سحر, قطر حیدر میں جا کے شام و سحر الفتوں کے دیے جلائیں گے. یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں غم ہمیں ستائیں گے. اور شیر دیکھیے کتنا پیارا, صحبت پانچ بارہ چودہ میں, صحبت پانچ بارہ چودہ میں نعرہ ہے حیدری لگائیں گے. یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب کہاں غم ہمیں ستائیں گے. اور بہت ہی پیارا شعر, آپ جتنی بھی گاتے ہیں کرنے سے کم ہے. یہ چاہتا وہ کہ کتنا حسین سبا ہوگا, وہ بھی کتنا حسین سبا ہوگا جب حجابوں کو وہ ہٹائیں گے. یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں غم ہمیں ستائیں گے.
میں افضل صاحب آپ کے لیے شعر اور آپ کے سننے والوں کے لیے پانچ بارہ کہیں گے کیسے ہو پانچ بارہ کہیں گے کیسے ہو آل دل ہم انہیں سنائیں گے میاں علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں غم ہمیں ستائیں گے اب کنن مولا پہ ہماری محبت ہے مولا ہم سے پوچھیں گے لاد سے ہم کہیں گے مولا علی لاد سے ہم کہیں گے مولا علی پیار سے وہ غریب کو رہائیں گے یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں ہمیں ستائیں اور مکہ کی باتوں میں نظر کر رہا ہوں بس علی شان اس طرح ہم تو بس علی شان ایک طرح ہم تو چودہ معصوم کو ہٹائیں گے یا علی ہم تمہیں بلائیں گے جب جہاں غم ہمیں اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد اجمان کا چھوٹا سا ہدیہ قبول کیجیے گا اور دعا کیجیے گا میرے پیارے بھائی بول نثار حسین مولانا حسین سے میری والدہ کو مولانا حسین سے میرے دوست بھائی کا انصاف مجھ پر انیہ مشکلات سانس پیچھے رہیے گا اپنی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور میرے لیے خاص دعا التماس سے جو اپنا خیال رکھیے گا تو خیال احمد السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ناظرین یہ تھے ہمارے بہت ہی پیارے ساتھی فخر الذاکرین محترم جناب ببرک علی صاحب جرمنی سے میں آپ لوگوں سے معذرت خواہ ہوں میرے اپنی آواز آج ٹیلی فون لائنز میں مکس ہو کر واپس آ رہی تھی جس کی وجہ سے ہم نے بالکل خاموشی اختیار کی اور تھوڑی سی پھر بھی ڈسٹربنس رہی جس پہ معذرت خواہ ہیں موضوع کی طرف واپس آتے ہیں آج ہم آپ کے سامنے رمضان کے مہینے کی دو تاریخ کو دوسرے روزے میں یہی درخواست آپ سے لے کر آئے ہیں کہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے رحمتوں کے دروازے کھول دیے ہیں دلوں کو نرم کر دیا ہے زیادہ تر مسلمان روزے سے ہیں نماز روزے پلٹ آئے ہیں مساجد کی آبادیاں بڑھ گئی ہیں جو کبھی بھی مسجد کی طرف نہیں جاتا وہ چل کر مساجد کی طرف آ رہا ہے اور مساجد میں ذکر خدا اور ذکر اہل بیت میں مشغول ہے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے اور اس کی رحمتوں کو زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے جتن کیے جا رہے ہیں ابھی کچھ دنوں میں بہت سے احباب مزید اس میں شامل ہوں گے اور کچھ جو ہو چکے ہیں اور جو اس وقت روزے کی حالت میں ہیں اور یہاں پہ کیونکہ ہمیں لانگ ویکینڈ ہے آج چھٹی کا دن ہے تو لازماً بہت سارے احباب ایسے ہیں جو روزے میں اپنے علم میں اور اپنے حلم کے ساتھ ساتھ اپنی نیکیوں میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں وہ فضول لغو اور فوش ٹیلی ویژنز کی بجائے ہدایت ٹیلی ویژن کو دیکھ کر ہدایت حاصل کر رہے ہوں گے اسی لیے ہم نے نیکی ہدایت کے ساتھ اس پروگرام کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی جسارت کی ہے آج جو ہم پروگرام کرنے جا رہے ہیں وہ اسلامک تھاٹ آرگنائزیشن کی طرف سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے اسلامک تھاٹ آرگنائزیشن ایک ایسا ادارہ ہے جو پاکستان میں مستحق افراد کو طب کی سہولیات یعنی ان کو میڈیکل کی سہولیات فراہم کرتا ہے اب تک اس پروگرام کے تحت 3 ایمبولینسز کوئٹہ میں
اور پارا چنار میں دی جا چکی ہیں، جبکہ اس سال ہمارا اندازہ یہ ہے کہ ہم 14 ڈسپینسریز پاکستان کے مختلف شہروں میں قائم کریں، کئی آئی کیمپس مختلف شہروں میں لگائے جائیں، اور اسی طرح ہر جو سینٹر قائم کیا جائے میڈیکل کا، وہاں پہ ایمبولینس کی سہولت فراہم کی جائے۔ ہم آپ سے 100 پاؤنڈ، 200 پاؤنڈ، 50 پاؤنڈ، 70 پاؤنڈ، 80 پاؤنڈ، 110 پاؤنڈ کچھ نہیں مانگتے۔ اس نیکی اور اس کار خیر میں نمبر اسلامک تھاٹ کے ٹیلی فون لائنز بھی کھل چکی ہیں، نمبر بھی لگ چکے ہیں۔ اس نمبر پر فقط آپ سے 20 پاؤنڈ کے طالب ہیں کہ آپ 20 پاؤنڈ اپنے نیکی کے لیے یا اپنے مرحوم کے نام کے لیے کم از کم 20 پاؤنڈ ہدیہ عطا کریں، تاکہ اسلامک تھاٹ زیادہ سے زیادہ بہتر سہولیات پاکستان کے ان دور دراز کے علاقوں اور غربا اور مساکین اور شہداء اور یتیمہ اور مساکین کو فراہم کر سکے، جو طب کی سہولیت حاصل نہ ہونے کے باعث ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اور یہ ضروری نہیں کہ آپ صرف اپنے ہی لیے یہ نیکی حاصل کریں، آپ چاہیں تو اپنے مرحومین کے نام پر بھی صدقہ جاریہ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آپ اگر مغیر ہیں اور زیادہ نیکی کرنا چاہتے ہیں تو آپ بے شک کسی بھی ایک، جب ہم شہروں کا نام لیں گے تو کسی ایک شہر میں آپ چاہیں تو پوری ڈسپینسری کا انتظام سنبھال سکتے ہیں، کھول سکتے ہیں، اس کے لیے ہدیہ فراہم کر سکتے ہیں، یا کسی بھی شہر کے لیے، کسی بھی جگہ کے لیے ایک ایمبولنس مہیا کر سکتے ہیں، یا ایمبولنس میں جتنا آپ چاہیں شیئر ڈال سکتے ہیں۔ مگر اس کے لیے آج ہم جھولی پھیلا کر آپ کے سامنے روزے کی حالت میں موجود ہیں، روزے ہیں اور اسی لیے آپ کے پاس موجود ہیں کہ اس میں آپ جتنی نیکی کر سکیں، اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک نہیں، ایک کا 7 نہیں 70 نہیں، بلکہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ 70,000 نیکیوں تک کا ثواب ہے۔ اور کسی غریب اور نادار کے بعد بیمار کی مدد کرنا اتنا بڑا ثواب ہے کہ اسے میں تو شمار نہیں کر سکتا۔ میں اپنے ساتھی جناب ناصر عباس ولائی صاحب کی طرف چلوں گا کہ وہ اس چیز پر روشنی ڈالیں کہ یہ 20 پاؤنڈ کی کم از کم رقم، یا جو اسلامک تھاٹ خدمت کر رہا ہے غربا کو، مفت طبی سہولیات بام فراہم کر رہا ہے، مکمل مفت، اور ڈسپینسریز کھولنا چاہتا ہے اور ایمبولینسز مہیا کرنا چاہتا ہے، اس پہ آپ کیا فرمائیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللہم الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ علی شان صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے چیز کو یاد فرمایا اس پروگرام میں۔ دیجیے ٹیلی فون لے لیں جناب۔ بسم اللہ، السلام علیکم، کون کہاں سے؟ السلام حضور، انیس صاحب بات کر رہا ہوں۔ حضور انیس بھائی، کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ اچھا، میں بھی پیسے بھیجنا چاہوں گا، لیکن یہ کیا ممکن ہے کہ پے پال کے ذریعے سے میں بھیج دوں؟ جی انیس بھائی، آپ پے پال کے ذریعے بالکل چاہیں تو پے پال کے ذریعے بھیج دیجیے، بھیج دیجیے، آپ کو اختیار حاصل ہے۔ اور بالکل آپ، جی ہاں جی، پے پال یہاں سے پے پال کے ذریعے سے بہت آسانی سے ایک دم چلے جاتے ہیں۔ ہاں تو میں کیا کروں؟ کیا پے پال ہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہاں جی وہ ہدایت ٹی وی کا ہے نا، تو جو میں، آپ ایسے کیجیے، یا تو ہدایت ٹیلی ویژن کے اوپر آپ اوپر مارک کر دیں کہ یہ اسلامک تھاٹ کے لیے ہے، ایمبولنس کے لیے ہے، یا ڈسپینسری کے لیے، جو بھی، تاکہ وہ ہمیں پتہ لگ جائے گا۔ ویسے ہماری یہ جو لائن ہے پے پال کی، وہ ہدایت کے لیے ہے۔ میں نے آپ کا نمبر نوٹ کر لیا ہے جو سامنے ڈبل، تو یہ میں نے نمبر بھی نوٹ کر لیا، یہ میں دے دیتا ہوں ابھی اس میں پیچھے کنٹرول روم میں، اور وہ آپ سے رابطہ قائم کر کے آپ کو مزید تفصیل بتا دیں گے۔ مگر آج آپ کو سنائیے تو صحیح کچھ، جی ہاں آج میں پے پال کے ذریعے سے بھیج دوں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ کتنے بھیج رہے ہیں آپ؟ شکریہ، آپ نے 20 پاؤنڈ کہا تھا، اس حساب سے میں ڈالر بھیجتا ہوں۔ ٹھیک ہے، 20 پاؤنڈ، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ میں دیکھ لوں جتنا بھی ہے میں کر دیتا ہوں۔ بہت شکریہ، جی ٹھیک ہے، پے پال کے ذریعے ہدایت ٹی وی کو دے دیجیے، اوپر مارک کر دیجیے کہ ایمبولینس، ایمبولینس یا ڈسپینسری یا اسلامک تھاٹ، جو بھی لفظ لکھے تو وہ ہمیں پھر ادھر سے مل جائیں گے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، آپ کا شکریہ، خدا حافظ، خدا حافظ۔ جی قبلہ، تو قبلہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کے لوگوں سے ہم یہ اس لیے ملتمس ہیں
کہ یہاں آپ نے دیکھا ہے کہ سب کا اپنا اپنا جی پی ہے اور میڈیکیشن کا انتظام جو ہے یہاں بہت بیٹر ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو اس ملک میں تو کتوں کے لیے بھی ایمبولنس ہے. ہمارا ملک ایک ایسا یہ المیہ ہے ہمارے لیے اور بڑی ایک دل خون کا عنصر ہوتا ہے کہ ایک ایٹمی پاور ہے, ایک ایٹمی ملک ہے, مگر آج تک اس کا نظام درست نہ ہو پایا. وہاں پہ ضعیف العمر لوگ جو ہیں وہ گرمی سے مر جاتے ہیں, بتی والے جو ہیں وہ اپنا کھیل کھیلیں رچائے بیٹھے ہیں, اسی طریقے سے پانی والے جو ہیں وہ پانی بلیک میں فروخت کرتے ہیں, اور جو پیاسے لوگ ہیں وہ کربلا کی یاد میں پیاسے دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. اسی طرح جو بیمار ہیں جن کا کہا گیا پروردگار کے حبیب نے کہا کہ دیکھو یتیم, مساکین اور اسیر, ان کے ساتھ نیکی کرو. اور عجیب بات یہ ہے علی شان صاحب, باخدا یہ کہتے ہوئے بالکل میں نہیں گھبراؤں گا کہ ہمارے ملکوں میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمجھایا ان میں سے کسی بات پر عمل نہیں ہوتا. یعنی حضور نبی کریم نے فرمایا کہ مسافرین سے محبت کرو, آپ دیکھ لیجئے کہ مسافر سب سے زیادہ لٹتا ہے. اسیروں سے محبت کرو, اسیروں کا کیا حشر ہوتا ہے. یتیموں سے محبت کرو, انہیں شفقت سے ان کے سر پہ ہاتھ رکھو, آپ دیکھ لیجئے کہ کیا ہوتا ہے. یعنی کوئی ایسا نظام نہیں کہ جسے کہا جائے کہ یہ جو لوگ شور مچاتے ہیں نظام مصطفیٰ نظام مصطفیٰ نظام مصطفیٰ, بھائی کون سا نظام لانا چاہتے ہو؟ نظام وہی پرانا چلا آ رہا ہے, لیکن اب اس نظام کو لے کے آگے تو چلو, اور اب اگر اس میں اپنی مرضیاں شامل کر کے آپ نے چلانا ہے تو وہ نظام نہیں چل پائے گا. تو اس لیے یہاں کے لوگوں سے ہم ملتمس ہیں کہ بھائی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لو, کار خیر ہے, اشرۂ رحمت ہے, آگے اشرۂ مغفرت ہے. اپنے بزرگوں کے لیے جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہو ان کی مغفرت کے لیے جو نیکی کرنا چاہتے ہیں وہ کیجئے, اپنے لیے کیجئے کہ آنے والے وقتوں میں کوئی نہیں جانتا کہ آج ہم یہاں موجود ہیں کل رہیں یا نہ رہیں. لہٰذا جو نیکی ہم کر کے جائیں گے جی وہ نیکی وہاں کام آئے گی. اور یہاں اگر ہم نے ایک ڈالر, ایک درہم, ایک روپیہ یا ایک دینار ہم نے خرچ کیا ہے تو وہاں اس کا رزلٹ جو ہے وہ 70,000 درہم یا دینار یا ڈالر یا پاؤنڈ میں ملے گا. لہٰذا نیکی وہ کرو جو کار خیر میں شمار ہو جائے. اب وہاں پہ ہزاروں نابینا لوگ ہیں جو دیکھ نہیں سکتے. اب اگر میں نے صاحب استطاعت ہونے کے باوجود ان کو نہ دیکھا تو میں جواب کیا دوں گا؟ اور پھر اگر میرے پاس ایسا ہے اور میں نے کسی ایک کو آنکھیں لے دیں اور اس نے دیکھنا شروع کر دیا تو سمجھ لیجئے کہ وہ ایک انسان کی آنکھیں نہیں, پوری ایک ملت کی آنکھیں, یعنی آنے والی نسلیں بھی ہم آنکھوں سے دیکھیں گے. تو ہمیں وہ کام کرنا چاہیے بھائی کہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم صرف مومنیت کے نعرے بلند کرتے ہیں, نہیں صرف مومنیت کے نعرے بلند کرنے سے کوئی مومن نہیں ہوتا. جس طرح صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ دینے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا. عمل کا ہونا لازمی ہے, عمل جو ہے وہ لازمی ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ آج ہمارے درمیان بھی ایسی گروہ بندیاں ہیں کہ عجیب سے سلسلے پیدا ہو گئے, عجیب عجیب باتیں ہو رہی ہیں, عجیب عجیب طریقے کار رائج ہو گئے. ہماری سمجھوں سے یہ بالا تر ہیں, ہم قاصر ہیں, سوچنے پہ مجبور ہیں کہ پروردگارہ جائیں تو جائیں کہاں. کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے آج گاڑی میں آتے ہوئے آپ کی ہماری بات ہوئی کہ مقصر والی یہ کیا ہے. بھائی مقصر وہ ہے, پہل لے لیجیے بسم اللہ. السلام علیکم جی, کون کون سے؟ وعلیکم السلام, آپ کو رمضان مبارک. آپ کو بھی مبارک ہو. کون بہن گھر؟ جی جی جی, میں یہ ایمبولینس کے لیے 20 فون دینا چاہتی ہوں. ماشاءاللہ جی, ماشاءاللہ ایمبولینس. ٹھیک ہے بہن, کیا نام ہے آپ کا؟ مسز علی بول رہی ہوں. مسز علی, آپ ماشاءاللہ کوئی کار خیر ایسا نہیں جس میں آپ پیچھے رہے ہیں. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں بہت اضافہ فرمائے. نیچے اسلامک تھاٹ کا لائٹ بینک کا ٹیلی فون نمبر لکھا ہوا ہے اور یہاں کے لیے بالکل پرابلم نہیں ہے. آپ اس میں دیں, ہماری دلی دعا ہے مسز علی, آپ جیسا دل جذبہ ہر خاتون کے دل میں. اور آپ نے واقعی, آپ کے میاں کا جیسا نام ہے, آپ نے ان کی زوجہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے کردار کو اپنا کر جو ہمیں یہاں پہ سبق دیا ہے, ہماری سب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ جیسی مائیں, بہنیں, بیٹیاں اور بیویاں سب مسلمان مومنین کو عطا کرے. نہیں, ہم کارڈ پہ اس لیے نہیں لیں گے, ورنہ میں نے نمبر لے لیے, ابھی اسٹوڈیوز میں سے آپ پہ رنگ کر لیں گے, کیونکہ کارڈ کی ڈیٹیل پھر سب کو چلی جائے گی. تو آپ کنٹرول روم کا نمبر جو 9515 ہے نا, اس کی بجائے 9514 کر لیجیے.
अभी आ रहा है जी। ये 9517 नंबर सामने आ गया कंट्रोल रूम का, हॉटलाइन का। अच्छा, वो ऑफिस पे डाल दीजिए। ठीक है, मैं तो कर देती हूं। बहुत शुक्रिया। दो में याद रखिएगा हर वक्त। बोला हमारे अम्मी अब्बू को जन्नत में जगह दे। इलाही आमीन। इलाही आमीन। इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम जी। कौन कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम। कौन बयान क्या थे? जी हदायत टीवी पे आप लाइव हैं और हम आपको सुन रहे हैं। मैं अलीशान और मेरे को होस्ट जनाब नासर अब्बास वलाई साहब की तरफ से आपकी खिदमत में आदाब। फरमाइए क्या कहेंगे और कौन कहाँ से? मैं, हमारा नाम मिसेज हुसैन है। मैं एम्बुलेंस के लिए एक 50 पाउंड भेजूंगी। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको बहुत इस कार खैर का बहुत ज्यादा अता फरमाए। और जैसा भी हम कह रहे थे कि अल्लाह ताला का वादा है कि वो 50 का एक का 70,000 तक देगा, तो जब एक का 70,000 है तो 50 का आप सोच लीजिए। और उसके अलावा रमज़ान के महीने में जो अल्लाह ताला ने अपनी रहमतों के दरवाज़े खोले हैं वो इतने वसी हैं कि इसमें तो अनगिनत है। इसमें तो हिसाब ही कोई नहीं कि इसमें किसी ने भी किसी का भला सोचा, थोड़ा सा सोचा। और फिर आपने तो जैसे हुसैन का नाम है और आप मिसिज़ हुसैन, जैसे आपने उनके लिए 50 पाउंड के लिए अतिया दिया। उन शहदा के लवाहकीन को भी ये जाएगा कि जो अपनी इलाज नहीं करवा सकते, उन गुरबा को भी ये जाएगा जो अपने इलाज नहीं करवा सकते, उन मसाकीन और यतीमों को भी जाएगा जो हमारे पीछे हमारी दुआओं के लिए और हमारी मदद के तालबगार हैं। अल्लाह ताला आपको, आपके ख़ानदान को, आपके बच्चों को, आपके खामन को और आपके तमाम मरहूमीन को बहुत ज़्यादा इसके सवाब अता फरमाएं। आमीन। इलाही आमीन। कल बैंक से डालूंगी ना आपके अकाउंट में ना। जी जी ठीक है। फिर मैं आज अगर कर सकती, हमारा मियाँ का इस महीने का बरसी अगर एक पातिया करूंगी अनवर हुसैन खान जी। हम अभी उनके लिए कहते हैं कि क़िबला फातिहा दिलवा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد كذلك الله رب اللهم صل على محمد يا لالا اپ محترم हुसैन मरहूम साहब जिनकी मिसेज हुसैन इस वक्त हमें फ़ोन करके उनके नाम का 50 पाउंड अतिया अता फरमा रही हैं। अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में बुलंद तरीन मकाम अता फरमाए। सवाए गम हुसैन के मिसेज हुसैन को कोई गम ना। बहुत शुक्रिया मिसेज हुसैन, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जी। किबला, तो किबला मसला ये है कि हमें ना तो मुकसर को देखना है ना गाली को देखना है। हमें ये देखना है कि हमारा इमाम कितना आली है। हमें ये देखना है, हम उलझ गए हैं आज लिसानियत, फिरौनियत, शैतानियत, हैवानियत, यजीदियत, सुफियानियत में। हमें इन पंजों से अपने आप को छुड़वाना होगा। अगर लिसानियत बहुत अजीम होती तो मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद अरबी बोला करते थे, दीन के साथ साथ अरबी राज करते थे। बेशक ऐसा ही है। उन्होंने कहा जिस जुबान में हो, हम सब की जुबानें समझते हैं। खालिक ने अपने उस परवरदिगार आली ने अपने जो नुमाइंदे कायनात में भेजे हैं वो ऐसे भेजे हैं कि जो इंग्लिश बोलता है वो उनकी इंग्लिश को समझते हैं, जो बच बोलता है उसकी बच को समझते हैं, जो जर्मनी बोलते हैं वो जर्मन समझते हैं। क्योंकि इसीलिए इन्नल्लाहा जाहिलन वलिया, मैं जाहिल को वली नहीं बनाता, मेरा वली वो होता है जो तुम्हारे जाहिर को भी जाने, तुम्हारे बातिन को भी जाने। तो हमें इन लिसानियत में नहीं उलझना, हमें सिर्फ और सिर्फ रहमानियत और हुसैनियत में उलझना, हमें किसी और बात में नहीं उलझना। मुकसर जो भी कहता रहे हमें कोई परवाह नहीं, जो मर्जी कहता रहे, गाली जो मर्जी कहता रहे, मगर ये बात तय है कि उसके मादर पिदर पर खुदा और उसके रसूल की भी लानत, जो खुदा की बराबरी पर किसी को भी ले आए। खुदाए वाहद गालिब दाना यकता है, उसकी बराबरी पर कोई नहीं आ सकता। ये खाम ख्याली है कि फलां उस जैसा हो सकता है, ये कयास है और दीन हक्का में कयास की इजाजत नहीं है। हम ये चाहते हैं भाई मोहम्मद वाले मोहम्मद को वैसे मानो जैसे खालिक ने उन्हें तख्लीक किया, जैसे खालिक मनवाना चाहता है, जैसे खालिक का हबीब मनवाना चाहता है। अपने जरियों से ना मनवाओ कि ये ऐसे हैं या ये ऐसे हैं। भाई
अल्लाह ने अकल को खलक किया, क़िबला अली शाह साहब आपको ये जुमला हदिया कर रहा हूँ, अल्लाह ने अकल को खलक किया और खलक करने के बाद 100 हिस्सों पर तकसीम कर दिया। वाह वाह वाह। अब जुमला अगर पहुंच गया तो इंशाल्लाह बड़ा मजा आएगा कि जब 100 हिस्सों पर तकसीम कर दिया तो 99 हिस्से मोहम्मद वाले मोहम्मद को सौंप दिए। सुभान अल्लाह। एक हिस्सा इंसान जिन बशर चरिंद परिंद सब ने ये तकसीम कर दिया, लेकिन खालिक कहता है कि उस एक हिस्से में भी मोहम्मद वाले मोहम्मद का हिस्सा है। अब मैं गाली और मुकसर दोनों को जवाब देना हूं कि अब मुझे ये बतलाया जाए कि जो 99.1% अकल के मालिक हैं और एक जो है वो सिर्फ 1% अकल का मालिक है, वो उनको किस तरह गर्दान सकता है या कैसे जान सकता है? उनको जानने के लिए कम से कम रसूलुल्लाह होना लाजमी है। बेशक। और उनको जानने के लिए हमें क्या करना है और किस तरह करना है, रमजान का महीना हमें क्या बताता है, अभी हम अपने मेहमान से, अपने कोहो से नासर बासलाइसिस के अंतर्गत बात करेंगे, मगर एक वक्फे के बाद। अल्लाह के रोजेदार।